حاضرين حاضرين سامعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فقہ و فتاوی کی یہ 22वीं نششت ہے. آج کا مسئلہ یہ ہے کہ کیا روزے دار روزے کی حالت میں کیا اعتکاف کرنے والا اعتکاف کی حالت میں مسجد میں کھا پی سکتا ہے؟ تو جواباً عرض یہ ہے کہ صاحب نور العزہ علامہ حسن ابن عمار الشرمبلالی فرماتے ہیں وَيَجُوزُ لِلْمُعْتَكِفِ أَكْلُهُ وَشُرْبُهُ وَنَوْمُهُ کہ اعتکاف کرنے والا مسجد کے اندر کھا سکتا ہے، پی سکتا ہے، سو سکتا ہے، اور اپنی ضرورت کے لیے یا اپنے گھر والوں کی ضرورت کے لیے کوئی چیز خرید سکتا ہے بشرطے کہ مبیع مسجد میں حاضر نہ کی جائے. اس لیے اعتکاف کی حالت میں مسجد میں کھانا پینا سونا تینوں شکلیں جائز ہیں. اور اسی طریقے سے اعتکاف کی حالت میں انسان دنیاوی اور اخروی ضروری باتیں کر سکتا ہے، دنیا دینی باتیں کر سکتا ہے، اور دنیاوی جو ضرورت کی باتیں ہیں تو وہ ضرورت کی باتیں انسان حالت اعتکاف میں کر سکتا ہے. اس لیے ہمیں بے ضرورت باتیں کرنے سے اپنے آپ کو بچانا چاہیے اور فضولیات سے حالت اعتکاف میں اپنے آپ کو بچانا چاہیے، بلکہ جتنا ہو سکے اللہ اور اس کے رسول کی تعلیمات، اللہ کا ذکر، قرآن حکیم کی تلاوت، ذکر الہی میں اللہ کی طرف متوجہ رہنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صحیح سمجھ نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین.